السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل۔ کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں لے کر آئی ہوں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت پیارے پیارے سٹائلش سے گرلز کی شرٹس اور ٹائٹس بھی ہیں، ٹراؤزر بھی ہیں، جو کہ بہت ہی زبردست ہیں۔ ان کے کلر بھی بہت ہی خوبصورت ہیں ویورز۔ پرنٹ شرٹس ہیں اور وائٹ کلر کے ٹائٹس بھی بہت ہی زبردست لگتے ہیں۔ ٹراؤزر بھی بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں۔ آپ لیسز اور پیچز کی مدد سے ٹراؤزر ایزیلی اسٹچ کر سکتے ہیں۔ آپ شرٹ پر اس طرح سے ٹازل بھی لگا سکتی ہیں، انگرکھا سٹائل شرٹ بھی بنا سکتی ہیں، جس طرح سے چاہیں آپ اپنی مرضی کے مطابق اویلیبل کر سکتی ہیں۔ تمام ڈیزائننگ مختلف ہیں، ایک جیسی نہیں ہے۔ تمام ڈیزائننگ بہت ہی زبردست ہیں۔ ان کے کلر دیکھیں ویورز، بہت ہی خوبصورت ہے۔ ان کے اوپر کی یہ ڈیزائننگ بھی بہت ہی خوبصورت ہے۔ خوبصورت سے خوبصورت ڈیزائننگ آپ بآسانی سے کر سکتی ہیں۔ ان کے کلر بھی بہت ہی زبردست رہتے ہیں۔ شارٹ فراک ہیں، بہت ہی زبردست ہیں ویورز۔ تمام ڈیزائننگ بہت ہی زبردست ہیں اور تمام ڈیزائننگ مختلف ہیں، ایک جیسی نہیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کریں، کیونکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو ملتی رہے۔ ویڈیو لاسٹ تک ضرور دیکھا کریں۔ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتایا کریں آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک پر لے کر اپنی رائے کا اظہار کیا کریں۔ بس اس طرح سے اپ ڈاؤن شرٹ بھی آپ بنا سکتی ہیں، اپ ڈاؤن فراک بھی بنا سکتی ہیں، جس طرح سے چاہیں آپ اپنی مرضی کے مطابق ایزیلی ڈیزائننگ کر سکتے ہیں۔ اس میں آپ کو دیکھنے کو بہت ساری ڈیزائننگ ملیں گی۔ تمام ڈیزائننگ مختلف ہیں، ایک جیسی نہیں ہے۔ تمام ڈیزائننگ بہت ہی زبردست ہیں۔ اوکے ویورز، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، بات رکھے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو صحت اور تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ اوکے ویورز، اللہ حافظ۔